السلام علیکم. آج ہم لوگ جو رکشہ چلائیں گے, رکشہ آف رائڈ چلائیں گے, ٹرائننگ آف رائڈ. پہلے سٹی ہم نے پورا کرا, اب آف رائڈ. اب آف رائڈ کے بعد ہم لوگ ہائی وے کی طرف جائیں گے. فی الحال ہم لوگ چلاتے ہیں آف رائڈ, آف روڈ رائڈ میں آف روڈ. لیول ون آن کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس چار رکشے ہیں, وہ ہم نے کلر وغیرہ سلیکٹ کرتے ہیں. ہمارا یہ دوسرا والا کلر, اوکے, اس میں کوئی لوشن نہیں. یہ کلر ہم لوگ سلیکٹ کر کے اور اس کے بعد ہم لوگ چلتے ہیں رکشے. یہ اپنا پیسنجر ویسنجر اٹھائیں گے, ابھی کال مول آئے گا اس کے بعد. اور اس کو فی الحال اسکپ نہیں کرتے ہیں. ابھی آف رائڈ کا ہمارا پہلا سیکشن ہے اور کیپٹن کے پاس کال مول آ گئے. ہم کال اٹھاؤ بھائی, کیا بولتے ہیں؟ Good morning, Captain. Can you pick me from my location? Yeah, sure. My location. Yes, I am coming to your location. Please just have it. Chalo bhai. Abhi on karo rakshe ka engine on karo, chalte hain. Koi accident to nahi karana hai, bas direct chalna hai. Direct chalna hai rakshe ke. Chalo bhai, engine start kare. Aur hamare paas map aa gaya. Is map ki taraf hamare ko jana hai. چلو بھائی آن کرو, یہ لگے گا تو پھر بعد میں تم بولے گا یار تم نے ہمارا توڑ دیا. ہم نے حالانکہ توڑا ووڑا نہیں ہے اس میں. میں ڈائریکٹ ہم نے تمہارے سے اپیل کرا کہ یہ سمندر مندر آ رہا ہے, پتہ نہیں کیا گیا ہے. چلو بیٹھو بیٹھو. تھوڑا سا بھی تم ادھر ادھر گیا تو تم گیا بھٹک گیا اور پھر دوبارہ ہاتھ نہیں آ گیا. پل بڑا کلاسیکل پل ہے, اس کے نیچے اگر تم گیا ہوں تو گر گیا. تھوڑا سا آگے دیکھیں, آگے یہ کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.